बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। एक कौम से हाथ हो गया और वो हाथ जो है ईमानदारी के नाम पे हुआ है, शफाफियत के नाम पे हुआ है, सादक और अमीनी के नाम पे हुआ है। और मतलब एड्डा गंद थे वो जो सदा के करप्ट थे उनका भी नहीं था। मतलब फ़र्क क्या है कि अगर फदूदे वाले के पैसे निकल रहे हैं तो इधर भी तो घट रोले नहीं ने। तो ख़बर ये है कि जनाब के वज़ीर आज़म पर पहले इल्ज़ाम लगाया था वो अबराज ग्रुप के जो थे, उनका नाम था आरिफ नकवी साहब, कि जी आरिफ नकवी साहब की सपोर्ट करते हैं कौन, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब। ब्रांडेड सादक और अमीन, बल्कि इस तरह के रजिस्टर्ड सादक और अमीन बाई बाई क्या है जी, साकिब निसार साहब, मियाँ साकिब निसार। तो ये हैं बशीर मेमन साहब जो DGIA थे, DGFIA थे। एक तो मैं ज़रा जज्बाती होकर लफ्ज़ आगे पीछे कर जाता हूँ। उन्होंने बड़ा खुल के इल्ज़ाम लगाया था कि जनाब के ये जो कराची इलेक्ट्रिक कंपनी है ये वफाक के पैसे नहीं दे रही थी। तो हम जब इंक्वायरी करने चढ़े इनके ऊपर पीछे भागे तो वज़ीर आज़म ने मुझे खुद बुला के इन्होंने हथ नहीं लाना, तुम बेड़ा गर्क करना चाहते हो, ये करना चाहते हो, वो करना। बाद में पता चला कि आरिफ नकवी साहब जो हैं बराज ग्रुप के, वो तो अमेरिका बिल क्लिंटन उन्होंने लग रहे हैं यार। बिल क्लिंटन नहीं, बिल गेट्स के साथ वो भाईजान फ्रॉड करके आए हुए हैं। और फिर इंग्लैंड में उनके खिलाफ कोई पर्चे शर्चे हैं। मतलब वो इंटरनेशनल आलमी ठग। एक होते थे बनारस के ठग, ये आलमी ठग था। और इसके सपोर्टर कौन है? इमरान खान। इमरान खान कौन है? सादक और अमीन। और सादक और अमीन किसने करार दिया था? डैम वाली सरकार। डैम वाली सरकार कौन है? साकिब निसार चौधरी साहब। तो ये वाली बात होगी। दूसरा जो भरम था वज़ीर आज़म साहब का, वो सज्जाद बाजवा साहब हैं, उन्होंने तोड़ दिया है। बल्कि सज्जाद बाजवा साहब की हम बाद में बात करते हैं कि जो बंदा घर के मामले में हाथ कर जाए उसके बारे में कौम क्या तो कर सकती है। वो उन्होंने इंटरव्यू में खुल के कहा कि मेरे बहनोई के प्लाट पर कब्जा हुआ था। वो बहनोई कहता पे भानो ये भी मेरे हाथ जी कुछ नहीं है। अब वो कहानी बड़ी मज़े की है। वो कहानी है कि लाहौर की ये जो PIA हाउसिंग सोसाइटी है, एम्प्लॉइज़ हाउसिंग सोसाइटी जो भी इसका नाम है, इसमें इनके बहनोई हैं, आहद खान उनका नाम है। ये वज़ीर आज़म साहब के बहनोई हैं। इनके प्लाट के ऊपर हाजी यकूब खोखर ने कब्ज़ा किया हुआ था। और जो साथ वाला प्लाट था, इनके प्लॉट का नंबर था 85A1, इनके घर का प्लॉट का नंबर था। इस पे कब्ज़ा किया था हाजी यकूब खोखर ने। और ये जो लाहौर का एरिया है ना, ये वाला जो टाउन वाला, और ये यहाँ पे खोखर छाए हुए हैं। खोखर मतलब जितने चाण कब्जा, मतलब अगर वो ताला लगा हुआ है ना तो वो खोखर आके वो ताला तोड़ के अंदर जा सकते हैं। और मैं चूँकि लाहौर में रहता हूँ तो खोखरों की बात करके मैं इससे ज़्यादा ख़तरा नहीं ले सकता कि वो मेरे वाल भी आ जाए ना। तो प्लीज़ इसको अंडरस्टैंड करें। तो यकूब खोखर साहब के बेटे ने ये जो 85 प्लॉट के साथ वाला है, जो वज़ीर आज़म के बहनोई के घर के साथ वाला या प्लॉट के साथ वाला जो प्लॉट है, उसके मालिक को कत्ल किया था। और खालिद परवेज़ साहब हैं, वो सोसाइटी के नायब सदर हैं। और करामत खोखर PTI के उस इलाके के टिकट पर कामयाब होके इस वक्त रुकने कौमी असम्बली हैं वो वाले। और ये जितने खोखर बरादरी है, वो नून लीग की हो, वो इधर की हो, उधर की हो, हत्ता कि जिस बंदे ने ये कब्ज़ा किया हुआ है हाजी यकूब खोखर, वो जो है वो ये करामत खोखर का आप समझें कि बच्चा है। असी लाहौर रहने यार, सानू पता है। मतलब ये खोखर जो हैं ये सारे के सारे एज ए ट्राइब कह लें, कबीला कह लें, बरादरी कह लें, ये जो है करामत खोखर, ये उनकी बात के ऊपर कोई बात नहीं कर सकते। तो एक हया का तकाजा या बरादरी का तकाजा, ये उनके बुजुर्ग हैं, बड़े हैं। तो इमरान खान साहब जो CCPO बदल रहे थे, IG बदल रहे थे, अपने MNA को बुला के कहते हैं कि खोखर साहब प्लाट वेला कराओ। तो लेकिन वो खोखर साहब ने क्या करवाना था या इमरान खान साहब ने क्या कहना था, वो CCPO लाहौर ने वो प्लाट तो वेला करा दिया है। लेकिन जो है आहद खान साहब यानी कि जो बहनोई हैं इमरान खान साहब के, वो पिट रहने के यार कितने कराया खाली, वो मेमतना ही लाया हाजी यकूब खोखर। और हाजी यकूब खोखर जो है वो करामत खोखर से बाहर नहीं है। अगर वज़ीर आज़म साहब जो हैं, अगर वो मतलब बेच नहीं रहे, बेचना हमारे लाहौर में कहते हैं किसी को बेवकूफ़ बनाना, मामू बनाना, तो अगर वो बेच नहीं रहे अपने बहनोई को, तो वो करामत खोखर बुला के मसला हल कर लें। लेकिन चलेंगे तो उनका फैमिली मैटर भी हो गया। लेकिन ये क्या बदकिस्मती है
کہ جس ملک میں کہ وزیر اعظم کے بہنوئی کے پلاٹ پر قبضہ اور وہ چھڑا نہ سکے، اور جس ملک کے وزیر اعظم کا بھائی قتل ہو جائے، ہوا تھا نا اگر آپ کو یاد ہو، اور پھر قتل بھی اس کے اوپر ڈال دیا جائے. تو یہ معجزے پاکستان میں ہی ہوتے ہیں، اور یہ سسٹم کی نشانی ہے. یہ جو ہے نا بیڈ سسٹم، یا کہہ لیں ہم جو 70 سال سے جو نظام پاکستان کی جڑیں کھوکھلی کر رہا ہے، یہ اس کی برکتیں ہیں کہ یہاں پہ وزیر اعظم بھی بہت بے اختیار ہوتا ہے، اور جن کے پاس اختیار ہوتا ہے وہ کرامت کھوکھر ٹائپ لوگ ہوتے ہیں. مطلب وہ ان کی ٹکٹ پہ ایم این اے بھی ہے، اور پلاٹ دیتے بھی قبضہ کیتا ہے وہ بچیاں نے، تو بچے ہی ہیں اس کے. تو وزیر اعظم صاحب کی بات کہیں سے کہیں نکل رہی ہے. بات یہ ہے جی کہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو وزیر اعظم اپنے گھر کا کام نہ نکلوا سکے، وہ وزیر اعظم بیچارہ پھر بے نظیر ہو کر وزیر اعظم ہوئے گا نا جی، سمجھے نا، جس کا بھائی مر گیا تھا. اور دوسری بات یہ کہ یہ وہ صادق اور امین وزیر اعظم ہے کہ جس کی ناک کے نیچے بہت کچھ ہو رہا ہے، بلکہ اس پر ڈائریکٹ الزام لگ رہے ہیں. چینی کمیشن کے جو افسر ہیں سجاد باجوہ صاحب، انہوں نے بی بی سی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ پائن کہ اے سارا کچھ جڑا ہو رہا سی مینوں فارغ کیتا انہوں نے، کیونکہ میں پہنچ گیا تھا خسرو بختیار کی مل سے آگے. جو ڈانڈے مل رہے تھے وہ یہ تھے کہ جو کابینہ میں کے اندر وزیر اعظم ہاؤس کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یعنی اس غبن میں ملوث ہیں. یہ سپانسرڈ بائی گورنمنٹ تھا یہ والا سارے کا سارا جو اسکیم تھا، اور اس میں لوگوں نے پیسے بھی بنائے، ایک بات. اور دوسرا یہ کہ شاید کوئی وچ ہنٹنگ بھی ہوئی ہے، اور وچ ہنٹنگ کی ہے شہزاد اکبر صاحب نے اور اعظم خان صاحب نے. وہ یہ کہہ رہے ہیں انہوں پھاڑ لو یار، اور ان کو پھڑ کے وہ آپ الٹا لٹکا دیں اگر وہ غلط کہہ رہے ہیں تو اب معاملہ یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب عجیب، وہ کہتے ہیں نا پمن کیری کہتے ہیں ہم، کمڑ کیری، چلیں کمڑ کیری میں پھنسے ہوئے ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں لگ رہی کہ ان کے دائیں طرف کون ہے، بائیں طرف کون ہے، ان کے ساتھ کھیل کون رہا ہے، یا وہ لوگوں کے ساتھ مل کے کھیل رہے ہیں. وہ ایک قاسم شاہ صاحب ہیں، شاعر ہیں سرگودا کے، وہ ان کا ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے کہ اتھے لنڈی ہر چور چکا چودھری تے لنڈی رن پردھان. تو یہ ہمارے اس وقت جو کہہ لیں کہ ملک کا یہ حال ہے کہ جو صادق اور امین جن کا ٹریڈ مارک تھا، جن کا جو رجسٹرڈ صادق اور امین لوگ تھے، انہوں نے چور چکوں کو اکٹھا کر کے ایک سیٹ اپ بنایا ہوا ہے، اور ہر بندہ جدہ وہ جس پاسے دیہڑی لائی جا رہا ہے. اب اگر یعنی وزیر اعظم صاحب کو بڑا تھا کہ یار کہ یہ چینی کیا ہوتا ہے کہ جناب کے کچھ لوگ ملتے ہیں، وہ کارٹل بنا ہوا ہے اور چینی قیمت مقرر کرتے ہیں، چینی 50 سے یا 55 سے 115 پہ چلی جاتی ہے، اور ایک بندہ نہیں پکڑا جاتا، اور وہ جو بندہ پکڑنے کے لیے پیچھے دوڑتا ہے وہ نوکری سے برخاست ہو جاتا ہے. اور جو اس پہ الزام ہے سب سے بڑا، جو شوگر کنگ ہے، وہ پاکستان سے پہلے باہر بھاگ جاتا ہے، پھر پاکستان آ جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ مجھے عمران خان صاحب لے کے آئے ہیں، اور اس لیے لے کے آئے ہیں کہ میں ان کے معاملات جو ہیں وہ پولیٹیکلی اور یہ جو ہے انتظامی طور پر بھی ایڈمنسٹریٹولی یہ خراب ہو گئے، ان کو ٹھیک کروں. تو وہ اس کے خلاف الٹا پرچہ ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ کسی کے پیچھے ہیں اور کوئی وزیر اعظم کے پیچھے ہے. تو یہ ایک میس کریٹ ہوا ہے. حکومت نام کی کوئی چیز نہیں الحمدللہ پاکستان میں، جس کو رٹ آف دی گورنمنٹ کہتے ہیں، کہ جس کا جو دل کرتا ہے وہ کر رہا ہے. اور وزیر اعظم صاحب کو صرف ایک فکر ہے کہ میں پی ڈی ایم نہ کی کرنا ہے، اور وہ فکر ان کو اس لیے ہے کہ کیونکہ پی ڈی ایم جو ہے وہ مک رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، یا اسٹیبلشمنٹ پی ڈی ایم کے ساتھ مک رہی ہے. تو یہ پاور سٹرکچر جو پاکستان کے اندر ہے، یہ جو پاور ڈیزائن ہے، سٹرکچر جو ڈیزائنڈ ہے، وہ اسی طرح کا ہے. اس نے پتہ نہیں کب ٹھیک ہونا ہے کب ٹھیک نہیں ہونا، لیکن پاکستان کو الحمدللہ صادق اور امین قیادت کا اور ایک کہہ لیں کہ نان کرپٹ قیادت کا، اور جس کو آپ کہتے ہیں کہ صاف شفاف چلی وہ والی قیادت کا جو ہے نا وہ چس آ رہی ہے اس وقت. چس سمجھتے ہیں، سواد آ رہا ہے. تو وہ ظاہر ہے کہ جن کو سواد وہ والا آنا ہے وہ آ رہا ہے، اور جن کی رڑیاں نکلنی ہیں وہ جن کو رگڑا لگنا ہے ان کو رگڑا لگ رہا ہے. ان سارے کھیل میں جو پس رہا ہے، یعنی یہ شوگر مافیا، وہ پہلے پھر وہ آیا تھا جی ایک اور مافیا تھا بجلی مافیا، یہ نہ کوئی رپورٹ آئی نہ کوئی بندہ پھڑیا گیا، غریب رول گیا. تو غریبوں کے برے دن جو ہیں وہ ختم ہونے والے ہیں، کیونکہ جو میس کریٹ ہو چکا ہے پاکستان کے حکومتی سطح پر، حکومت کے ایوانوں میں
کوئی کسی کا وہ کہتے ہیں نا کہ والی وارث نہیں ہے، اور آپا داپی ہر کسی کو اپنی پڑی ہوئی ہے، اور ہر بندہ اپنی گردن بچانے کے چکر میں ہے۔ یہ نقشہ ہے، اور میں اسلام آباد کے لیے نہیں کر رہا ہوں، وہاں سے بھی کچھ خبریں ہیں وہ آپ کو انشاءاللہ جلد پیش کی جائیں گی آپ کے حضور۔ بہت بہت شکریہ۔